अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। और जनाब, जैसा कल आपको बताया था, खिचड़ी पक गई है और अजीब खड़मस मचा हुआ है पाकिस्तान में। मौजूदा इलेक्शन तारीख के मुतनाज़ा तरीन इलेक्शन की तरफ होते जा रहे हैं। आज धमाका हो गया जी। पिंडी के कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा ने जी इंकशाफ किया कि जी हमारे हलके में 13 सीटों पर धांधली हुई है और 70 हज़ार की लीड से जो लोग हार रहे थे उनको हमने जितवाया है और मुझे गिरफ्तार कर लें। मुझ पर अपने ज़मीर का प्रेशर था, मुझ पर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का और दोस्तों का बहुत ज़्यादा प्रेशर था, और जिसकी वजह से मैं आज सुबह खुदकुशी का सोच रहा था। फिर मैंने सोचा सबको एक्सपोज क्यों ना करूं। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके रावलपिंडी में पीएसएल की तकरीब से पहले सबको हैरान और परेशान कर दिया। और इस वक्त पाकिस्तान में सिर्फ एक ही इशू डिस्कस हो रहा है और वो है लियाकत अली चट्ठा का इंकशाफ। कमिश्नर छोटा ओहदा नहीं होता नाज़रीन, उनका इंकशाफ। आज मैं आपको बताऊंगा कि लियाकत अली चट्ठा कौन है, उनकी पहले सर्विसेज में क्या खदमात सर अंजाम दे चुके हैं, और इसके अलावा ये भी बताऊंगा कि आगे क्या होने जा रहा है। क्या गेम री इलेक्शन की तरफ जा रही है या फिर कुछ और खिचड़ी पक रही है, क्या तज़िये और क्या तबसरे आ रहे हैं। तो सबसे पहले देखने वालों को कहूँगा कि अगर आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। जनाब, लियाकत अली चट्ठा साहब ने जो आज इंकशाफ किया, रावलपिंडी में भूचाल आ गया। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है बार बार, और वो कह रहे हैं कि जी जो चीज़ उन्होंने चलाई है उसमें उन्होंने जो कहा, हैरत अंगेज़ तौर पर उन्होंने कहा कि जी, उनसे पूछा कि उन्होंने कहा आर्मी ने बहुत अच्छे इलेक्शन करवा दिए थे, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर धांधली हुई है और मेरा ज़मीर जो है वो मेरे बहुत भोचल है। तो हैरत की बात है कि उन्हें चीफ जस्टिस का कोई काम बराह रास्त नहीं होता इलेक्शन करवाने पे, क्योंकि चीफ जस्टिस ने तो एक ये बात सीख होगी कि चीफ जस्टिस साहब की तरफ से जो फैसला आया था इलेक्शन से कबल पीटीआई के बल्ले का निशान वापस लेने का, उससे कोई फ़र्क पड़ा होगा, वो अलग बात है, बिल्कुल हुआ होगा। लेकिन ये बात कि इलेक्शन के कंडक्ट में तो उनका कोई किरदार नहीं होता, वो तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का काम होता है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बराह रास्त मातहत होते हैं। फिर जो ये कह रहे हैं जो कमिश्नर होता है उस पर कुछ सवालात उठे हैं, जो उनने बयानात दिए हैं उस पर फौरी तौर पर जो बयानात आए हैं जी, वज़ीर इत्तलात आमिर मीर हैं, उन्होंने कहा जी इनकी जहनी सेहत का मसला लग रहा है और तहकीकात हम करवाएंगे। मोहसिन नकवी जो कि चीफ मिनिस्टर हैं निगरान, उन्होंने भी कहा तहकीकात करवाएंगे। और उसके अलावा जो बयानात आ रहे हैं मुख्तलिफ लोगों के, इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हम तहकीकात करवाएंगे, और उन्होंने भी कहा कि ये इनका कोई ओहदा नहीं था, इनका ये आर ओ नहीं थे, डी आर ओ नहीं थे। आर ओ होता है जनाब रिटर्निंग ऑफिसर जो डिस्ट्रिक्ट का, वो होता है डीसी, और जो डिप्टी डी आर ओ होता है डिप्टी रिटर्निंग ऑफिसर, वो एसी असिस्टेंट कमिश्नर्स होते हैं। तो यानी असिस्टेंट कमिश्नर और कमिश्नर का कोई किरदार होता है, और इलेक्शन वाले दिन वो मातहत होते हैं इलेक्शन कमीशन के, वो चीफ कमिश्नर के मातहत नहीं होते। इंतजामी तौर पे आम दिनों में आजकल वो कमिश्नर के मातहत हैं, यानी कमिश्नर के अंडर ही डीसी होता है, कमिश्नर के अंदर एसी होता है। इसलिए इस इंकशाफ को बड़ी अहमियत दी जा रही है। लेकिन इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि ये तो हमारे मातहत थे, कमिश्नर साहब ने तो कुछ करना ही नहीं था। कमिश्नर साहब ने कौन से इख्तियारात इस्तेमाल किए, कौन सी धांधली करवाई है, कैसे करवाई है, ये मैं नहीं कहता। अलबत्ता आपको पता है कि आज के सच की बात है, तो जो सच की बात है कि मुझे भी लगता है कि धांधली हुई है इस्लामाबाद में भी और पिंडी में भी। कुछ सीटों पर जिस तरह के रिजल्ट्स आ रहे थे और जिस तरह अचानक बाजी पलटी है, मुझे डाइजेस्ट नहीं हो रहे। तो धांधली की बात तो हो रही है, और धांधली की बात सिर्फ यहाँ नहीं हो रही जनाब, कराची में हो रही है, बलूचिस्तान में हो रही है, केपी में हो रही है। जो मौलाना साहब कह रहे हैं जीटीए वाले अलग अपना एहतजाज कर रहे हैं, कराची में पीपल्स पार्टी तक कह रही है। तो मैं तो कहता हूँ ये सारे ज़मीन पर, तारे ज़मीन पर एक मूवी आई थी, ये सारे ज़मीन पर इस इलेक्शन में जो इलेक्शन करवाया गया है तारीख का मुतनाज़ा तरीन इलेक्शन बनता जा रहा है। 77 वाला इलेक्शन जो था उससे भी ज़्यादा, क्योंकि हर तरफ से एक अजीब व गरीब शोर की आवाज़ें आ रही हैं। कोई बंदा इसको मानने को तैयार नहीं, कोई खुश नहीं इस इलेक्शन के रिजल्ट से। नून लीग कोई शिकायत है कि जी हमें तो सादा अक्सरियत नहीं मिली, यानी कि सच्ची मोहब्बत ही नहीं मिली। उसके अलावा जनाब पीटीआई को शिकायत है कि हमारे जो फॉर्म 45 के मुताबिक तो 177 सीटें बनती थी, हमें कम दी गई हैं। पीपल्स पार्टी अपनी नसीराबाद में एहतजाज करी कि हमें बलूचिस्तान में जो कुछ सीटें मिलनी थी वो नहीं मिली, और कुछ मज़ीद सच्ची मोहब्बत नहीं मिली। JUI वाले तो जनाब मौलाना साहब इतने तपे बैठे हैं कि उन्होंने सबके नाम लेने शुरू कर दिए उल्टे सीधे, और फिर बाद में कहते हैं सही करेक्ट भी कर रहे हैं, उनको भी सच्ची मोहब्बत नहीं मिली। ANP अपना एहतजाज करिए, कौम प्रेस बलूचिस्तान में अपना एहतजाज कर रहे हैं, GDA अपना एहतजाज करिए। तो किसको खुशी हुई है? ये कैसे इलेक्शन हुए हैं जिसमें किसी को कोई खुशी नहीं मिली? पता नहीं क्या सोचा गया था कि ऐसे कंट्रोल किस्म की पार्लियामेंट हो जो कि सारी बातें मान ले। अब देख लिया कंट्रोल क्या होना है। अब तो पार्लियामेंट ऐसी बेहंगम निकली है, ऐसा नतीजा निकला है कि जिस पे कोई भी खुश नहीं है। तो जनाब मैं आपको बताना चाह रहा था कि ये हैं कौन जी, लियाकत अली चट्ठा साहब। लियाकत अली चट्ठा साहब पंजाब की जो प्रोवेंशल सुपीरियर सर्विसेज होती हैं उसके ऑफिसर हैं। पहले तहसीलदार रहे हैं, फिर AC, फिर DC, यानी इस तरह हैं। ये
DMG گروپ جس کو کہتے ہیں نا، PAS گروپ آف پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس، اس کے نہیں ہیں یہ، تو یہ دوسرے گروپ کے ہیں، اور انہوں نے سرو کیا ہے جناب پنجاب میں مختلف اضلاع میں کیا، گجرات میں یہ DPO رہے ہیں. ابھی میں دیکھ رہا تھا جناب وہ کہہ رہے تھے کہ یہ تو حمزہ شہباز کے بندے تھے، لیکن پھر ہم نے ان کو چیک کیا تو ہمیں بڑے اچھے لگے، پرویز الہی صاحب نے ان کو میرٹ پہ رکھا. ان کا میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جناب تحصیلدار سے پھر باقی سروسز پہ پہنچے، انہوں نے سرو کیا ہے عثمان بزدار صاحب کے ساتھ، پرویز الہی صاحب کے ساتھ، حمزہ شہباز کے ساتھ کوارڈینیٹر کے طور پہ بھی رہے ہیں، ان کے دور میں بھی کیے ہیں، اور پنڈی میں اب آئے ہیں. تو ان کے بارے میں اگر ذہنی صحت کی بات کی جاتی ہے تو سوال تو واقعی اٹھتا ہے کہ جی اس گورنمنٹ نے ان کو اس عہدے پہ لگایا ہی کیوں تھا. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں میرے ذرائع سے کہ محسن نقوی صاحب نے ان کی اپوائنٹمنٹ کی تھی، اور محسن نقوی صاحب کے بھائی کے ذریعے ان کی سفارش کی گئی تھی. ان کے بھائی سے کیوں سفارش ہوئی، کیا ہوا. اس کے علاوہ جب ان کا یہ بیان سامنے آیا تو بھونچال تو آنا ہی آنا تھا. اب سپریم کورٹ بھی اس پہ کچھ سوچ رہی ہے، ہمیں پتہ چلا ہے کہ میٹنگ ہوئی ہے اور اس پہ اب جلد ہی کوئی آ جائے گا. جب تک میں ریکارڈ کر رہا ہوں ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں آیا کہ اس پہ سو موٹو لینا ہے یا پھر ویسے کوئی پٹیشن فائل ہو کے سماعت ہوگی. سپریم کورٹ اب اس پہ ظاہر ہے چپ نہیں رہ سکتی کہ چیف جسٹس پہ ایلیگیشن لگیں. اور جناب ان کے حوالے سے یہ ہے کہ ان کے حوالے سے کرپشن کے ایلیگیشن بھی سامنے آنا شروع ہو گئے. سوشل میڈیا پہ جناب وہ چل رہا ہے کہ جی سنٹورس میں ان کا کردار تھا، رحمان سوسائٹی ہے اس میں ان کا کردار تھا، ان کے بچے کی شادی لندن میں ہوئی تھی. ایک سول سروس کے بندے کی شادی لندن میں اپنے بچے کی کیسے افورڈ کر سکتا ہے، بڑی ہائی فائی قسم کی. ان کی تصویریں آ رہی ہیں، ان کے کزن ہیں MNA ہیں PTI کے علی چٹھا، تو وہ ان کے ساتھ لنک کیا جا رہا ہے. رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی ذہنی صحت کے مسئلے ہیں. حنیف عباسی نے کہا کہ جی یہ ڈپریشن کے مریض ہیں، ذہنی ویسے ٹھیک ہے، کیونکہ ان کی اپنی تصویریں ان کے ساتھ آئی ہوئی ہیں کمشنر صاحب کے ساتھ. کمشنر صاحب کہہ رہے ہیں میں نے پتہ نہیں کیا کیا پنڈی میں کیا ہولی فیملی ہسپتال بنا دیا، فلاں کر دیا. حالانکہ ہولی فیملی تو بہت پرانا ہسپتال ہے. تو عجیب وہ مچا ہوا ہے. اور ان کی گفتگو سے بھی پتہ چلتا ہے کہ بہت زیادہ وہ کوئی انگلش اسکولوں کے نہیں پڑھے ہوئے، کیونکہ ان کی گفتگو میں جس طرح کا ان کا ایکسینٹ ہے اور جس طرح سارا ہے تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ٹھنڈے گرم سے ہو کے پنجاب سے ہر جگہ سے گزر کے نکلے ہیں. تو الزامات تو ہر طرح کے ان کے اوپر بھی لگ رہے ہیں، لیکن جو انہوں نے الزامات لگائے ان کی تحقیقات تو لازمی ہونی چاہیے. ظاہر ہے پورے الیکشن کی کریڈیبلٹی پہ سوالیہ نشان لگ گیا ہے، اور اب سوچا جا رہا ہے کہ اب اس الیکشن کو کون مانے گا. اس پر انٹرنیشنل آبزرور کے حوالے سے PTI الگ سے احتجاج آج کر رہی تھی، اور اس نے ہر شہر میں احتجاج کیا ہے. اریسٹ بھی ہوئے ہیں، PTI کے سلمان اکرم راجہ کو اریسٹ کیا گیا ہے، اور وہی بات. لیکن آج اسلام آباد میں ان کا اچھا احتجاج رہا، اس میں کوئی اریسٹ وغیرہ نہیں ہوئے زیادہ. تو عجیب و غریب ایک کھچڑی پک گئی ہے. تو اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے جناب؟ کل ہی اناؤنسمنٹ آئی تھی کہ نون لیگ نے کہا ہے کہ ہمیں حکومت سینٹر میں نہیں لینی چاہیے. نون لیگ پیچھے ہٹنا شروع ہوئی ہے. تو کچھ مبصرین کہہ رہے ہیں کہ یہ ان سے پریس کانفرنس کر کے نون لیگ کی اکثریت کو ختم کر کے، یہ بتایا جا رہا ہے کہ 13 تو ان کی سیٹیں ساری غلط تھی، تو نون لیگ کو بھی میسج دیا گیا ہے کہ لائن پہ آ جاؤ ورنہ دیکھ لو. دوسری طرف یہاں سے بھی آوازیں آ رہی ہیں، پیر پگاڑا صاحب کہہ رہے ہیں، GDA کہہ رہی ہے، ایسے لوگ کہہ رہے ہیں جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب بھی سمجھے جاتے ہیں. مولانا صاحب بھی بولے ہیں. تو کیا یہ تو نہیں سیٹ کی جا رہی اسٹیٹ کے پورے الیکشن کو کالعدم قرار دیا جائے، ری الیکشن کی طرف جایا جائے، اور پھر نگران سیٹ اپ کو 2 سال کے لیے امپوز کر دیا جائے؟ یہ میرا انالیسس ہے کہ یہ ری الیکشن بھی ہو سکتا ہے، نگران سیٹ اپ کو ایکسٹینشن بھی مل سکتی ہے، کیونکہ یہ اتنا تنازع پیدا ہو گیا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی شیروانی اور تک کافی کچھ ہو جائے گا، اور کافی کچھ ہونے کا امکان ہے، خدشے ہیں کہ وہ آرام سے اب شیروانی پہننا بڑا مشکل ہو جائے گا. تنازعات بہت سارے پیدا ہو گئے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر بھی، پارلیمنٹ کے باہر بھی، احتجاج بھی ہو رہا ہے، میڈیا بھی بول رہا ہے. میڈیا پہ اب لگاتار بیپرز آ رہے ہیں جی، پاکستانی میڈیا پہ بھی، کہ جی یہ متنازع الیکشن ہے، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. تو تحقیقات تو بہت ضروری ہے، الیکشن کمیشن کے لیے بھی بہت ضروری ہو گئی ہے، اور سپریم کورٹ کے لیے بھی بہت ضروری ہوگی. تو اب جو نقشہ بن رہا ہے اس میں یہ لگ رہا ہے کہ جلد ہی اس حوالے سے کوئی چیز سامنے آئے گی کہ یا تو الیکشن کے حوالے سے تحقیقات کے لیے کوئی کمیشن بنے گا، یا پھر پورے الیکشن کے حوالے سے سوالیہ نشان بن گئے تو ری الیکشن بھی ہو سکتا ہے. ان کانسٹیٹوئنسیز میں ری الیکشن ہو جائے، یا پھر پورے ملک میں ری الیکشن کے حوالے سے بہت سارے خدشات بلاول بھٹو صاحب نے بھی کیے ہیں، اور رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا ہے، اور باقی لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ پورے ملک میں ری الیکشن کا ملک متحمل نہیں ہو سکتا. میں آپ کو بتا دوں کہ اگر ری الیکشن کی طرف بات گئی تو الیکشن فوری طور پر نہیں ہوں گے، اور اس میں ٹائم لگے گا. PTI جو بہت سارے تنازعات کا شکار تھی، بہت سارے عتاب کا شکار تھی، اب جناب اچانک اس کے لیے راستے کھلنے شروع ہو گئے ہیں، اور اس کو ابھی علی امین گنڈا پور خطاب کر رہے تھے، ان کو چیف منسٹر KP بنایا جا رہا ہے. پنجاب میں بھی عمر ایوب صاحب کی وزارت عظمیٰ کی کینڈیڈیچر بھی ایک انڈیکیشن ہے کہ PTI اب صلح کی طرف بھی جانا شروع ہو گئی ہے.
کل جس طرح میریٹ میں پریس کانفرنس کی گئی ہے اور ریڈ زون میں اتنی بڑی پریس کانفرنس جو تاریخ میں بڑی ترین پریس کانفرنسز میں شامل ہے وہ کی گئی ہے، تو اس سے لگتا ہے کہ برف پگھل رہی ہے پی ٹی آئی کے لیے، رابطے ان کے اسٹیبلشمنٹ سے دوبارہ تھوڑے تھوڑے استوار ہوئے ہیں. تو اب ہونے کیا جا رہا ہے یہ کسی کو سمجھ نہیں آ رہی. ایسا عجیب و غریب بے ہنگم طوفان آ گیا کہ ملک میں اسٹیبلٹی بہت مشکل ہو گئی ہے. پہلے کہا جا رہا تھا کہ الیکشن کے بعد الیکشن کروائے جائیں اسٹیبلٹی آ جائے گی، الیکشن پھر ایسے کروائے گئے کہ اسٹیبلٹی تو دور کی بات ہے، تنازع کھڑے ہو گئے ہیں اور لوگ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، ہر طرف سے شور اٹھنا شروع ہو گیا. تو اب کچھ ہونے والا ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ اگلے ہفتے تک ایسا ہوگا کہ جس سے اس کا ڈراپ سین ہو اور کچھ نئی فارم ملے، کیونکہ یہ ایک بہت زیادہ جیسے ہوتا ہے نا ایک طوفان، پریشر کوکر کی سچویشن ہو گئی ہے. تو اب کیا ہوتا ہے یہ جو ہوگا وہ میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن بات ری الیکشن کی طرف یا پھر انکوائری کمیشن کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو جو کچھ ہوگا میں آپ کو بتاتا رہوں گا. دیکھتے رہیے آج کا سچ.